बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं मुजीबुर रहमान शामी साहब। आज पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म जनाब मोहम्मद इमरान खान साहब ने क्रीज से बाहर निकल कर फ्रंट फुट पर आके बड़ा छक्का लगाया जो बाउंड्री से बाहर जाके पड़ा है, और ऐलान किया है कि हम भारतीय विंग कमांडर अभिनंदन को रिहा करते हैं एज ए जेस्चर ऑफ पीस। ये कितना बड़ा फ़ैसला है और कितनी बड़ी सिफारती और अखलाकी फ़तह है पाकिस्तान की। इसके बाद अब ख़बरें आ रही हैं कि पाकिस्तानी वज़ीर-ए-आज़म और भारतीय वज़ीर-ए-आज़म के दरमियान आज रात राब्ता होने का इम्कान है। तो एक तासुर तो ये है कि बर्फ़ पिघल रही है और मामला दुरुस्त होने जा रहे हैं। दूसरी जानिब भारतीय मीडिया के ऊपर बददस्तूर जंगी जुनून जो है वो उनके जहनों पर सवार है। बददस्तूर वो कह रहे हैं कि ये भारत की ही फतह है, भारत ने क्रैक कर दिया है पाकिस्तान को, और ये भारतीय डिप्लोमेटिक सक्सेस है। पाकिस्तान मजबूर हुआ है ये सब करने के लिए। ये जो आज पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म ने जो सरप्राइज़ दिया है भारत को एक और, ये मैं ताबीर करना चाहूँगा 1988-1989 की पाकिस्तान इंडिया की क्रिकेट के साथ। कैसे, ज़रा मैं कुछ दिखा के वजाहत करना चाह रहा हूँ। देखें जी, एक मैच हो रहा था कज़ाफ़ी स्टेडियम लाहौर में, जब भारत पाकिस्तान की सीरीज़ खेलने आया था तो पाकिस्तान हार गया था और भारत जीत गया था। वो हुआ ये था कि शहरयार खान जो थे वो उस वक्त मेरे ख्याल चेयरमैन थे क्रिकेट बोर्ड के। ये नहीं, वो उस वक्त तो नहीं थे। ये बात है जब श्रीकांत खेला करते थे, सुनील गावस्कर, 89-88 की बात है, दिसंबर की बात है। तब इंडियन टीम पाकिस्तान आई थी, 2 मैचेस बारिश की नज़र हो गए थे, 1 मैच पाकिस्तान ने जीता था और चौथा मैच हो रहा था, मुख्तसर कर दिया गया था, ओवर्स महदूद कर दिए गए थे। तो श्रीकांत बड़े हार्ड हिटिंग बैट्समैन थे, वो खेलने के लिए आए थे। वकार यूनुस ने बॉल की, LBW करार दिया। शकूर राना साहब ने उन्होंने एहतजाज किया, ग्राउंड छोड़ने को तैयार नहीं थे। बिलाखिर बड़ी मजबूरन वो जब चल दिए तो इमरान खान साहब जो कप्तान थे टीम के, उन्होंने उसे वापस बुलाया और कहा बारी लो। तो अगली ही गेंद पर वकार यूनुस ने दोबारा उन्हें बोल्ड कर दिया। तो ये आज भी ऐसा हुआ कि पहले मार गिराया, उन्होंने वावेला मचाया, देखें जी क्या कर दिया, ज़्यादती कर दी, फिर कहिए ले लो। ठीक है। तो ये कि इसके लिए तो गट्स चाहिए ना जी, इसके लिए तो विजन चाहिए, इसके लिए एतमाद चाहिए, इसके लिए हाई मॉरल वैल्यूज़ चाहिए। अक्सर मुबस्सरीन का ये ख्याल था कि पाकिस्तान को एडजस्ट करना चाहिए, जो पाकिस्तानी मुबस्सरीन, और अगरचे के पाकिस्तान में कई लोग ये कह रहे थे कि हमारे एक कर्नल जो हैं रिटायर्ड कर्नल थे, वो नेपाल में उनको गिरफ़्तार किया गया था, कर्नल हबीब, और उनको बुलाया गया, नौकरी का झांसा देकर एक इश्तहार दिया गया अखबार में। जब वो नेपाल पहुंचे तो वहाँ से उनको अगवा कर लिया गया इंडियन जो थी इंटेलिजेंस ने या इंडियन सिक्योरिटी फोर्सेस ने, और अभी तक उनका पता नहीं चला। अब कई लोग इसको मैसेज कर रहे थे, हमारे वही चौधरी साहब भी बार बार कह रहे थे कि उस कर्नल की रिहाई के बदले इनको छोड़ना चाहिए, लेकिन यकतरफा तौर पर वज़ीर-ए-आज़म ने फ़ैसला किया। अब ये तवक्को रखनी चाहिए कि अगर भारत भी कोई खैर सगाली का मुज़ाहरा करे तो कर्नल हबीब की रिहाई जो है उसका हुक्म जारी कर दे। बहरहाल हम अखलाकी कदरों पर यकीन रखते हैं और अखलाकी फ़तह जो है वो उसको एक अपना बड़ा असासा समझते हैं। तो इस लिहाज से तो वज़ीर-ए-आज़म का ये जो फ़ैसला है वो काबिल कदर है। और ये जॉइंट सेशन था चूँकि पार्लियामेंट का, तो तमाम जो पार्लियामेंटेरियंस बैठे हुए थे उन्होंने डेस्क बजाकर उनके इस फैसले की तायीद में उनको दाद दी और उनके हर जुमले की तायीद की। कोई इख्तलाफ हमें पार्लियामेंटेरियंस के यहाँ देखने को मिला, ना कौम के यहाँ देखने को मिला। अब तक की जितनी भी मूव्स हैं पाकिस्तान की गवर्नमेंट की जानिब से इंडिया को डील करने की, दुरुस्त बात है, क्योंकि खारजा पॉलिसी के मामले में सब एक है। शहबाज शरीफ साहब ने भी आज तकरीर की और राजा परवेज़ अशरफ साहब ने भी की, दूसरे अपोजिशन के तमाम अपोजिशन, बिलावल भुट्टो ज़रदारी तो पहुंच नहीं सके क्योंकि फ़्लाइट्स बंद हैं और वो दुबई में हैं, लेकिन तमाम अपोजिशन जो है वो यक आवाज़ है। और सिर्फ इस बात पर शिकायत की गई कि कल जो लीडरशिप का इजलास हुआ था उसमें वज़ीर-ए-आज़म नहीं आए, और उसमें वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी साहब ने और हमारे चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ कमर जावेद बाजवा साहब ने ब्रीफ़ किया मुख्तलिफ़ लीडर्स को, और ख्वाहिश लीडर्स की ये थी कि इमरान खान साहब भी आएँ। इस पर राजा परवेज़ अशरफ ने आज एक थोड़ी शिकायत भी की, अगरचे दबे लफ्ज़ों में की, लेकिन बहरहाल हरफ शिकायत वो ज़ुबान पर लाए। तो देखिए, अभी मैं देख रहा था कि सदर ट्रंप जो हैं उन्होंने वियतनाम में एक जो कोरियन लीडर से मुलाकात के बाद उन्होंने अखबार वालों से गुफ्तगू की, उसमें उन्होंने ये कहा आगाज़ में कि एक अच्छी खबर मुझे आई है कि इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान मामलात बेहतर होना शुरू हो गए। मैं सुना दूं तर्जुमे के साथ उनका बयान। हाँ जी। देखिए,
Reasonably attractive news from Pakistan and India. They've been going at it, and we've been involved in trying to have them stop. And we have some reasonably decent news. I think hopefully that's going to be coming to an end. It's been going on for a long time, decades and decades. There's a lot of dislike, unfortunately. So we've been in the middle trying to help them both out, see if we can get some organization and some peace, and I think probably. शाम साहब हमें ज्वाइन किया प्रोग्राम में साबिक एयर चीफ जनाब सुहेल अमान साहब ने, उनसे हम गुफ्तगू करेंगे अभी। सुहेल साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। आपको इसलिए जहमत दी कि कुछ देर पहले इंडियन मिलिट्री ने एयरफोर्स और नेवी के हुकाम के यहाँ प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी थी लगभग 5 बजे करीब। वो पाकिस्तानी वज़ीर-ए-आज़म के ऐलान के बाद उसमें ताख़ीर की गई और कुछ देर पहले वो फिर बोले हैं उनके हुकाम। उन्होंने कहा जी कि ये जो अभिनंद हैं, जो विंग कमांडर, इन्होंने पाकिस्तान के F-16 गिराया था, ये क्रैश हुए, इनको हिट किया गया F-16 के एक मिसाइल से और ये इवैक्यूएट कर गए थे खुद को, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये लैंड कर गए AJK में और वहाँ से इन्हें पकड़ा गया। वो उन्हें हीरो बना के पेश कर रहे हैं और कह रहे हैं हमने F-16 जो है पाकिस्तान का वो गिराया। ये मन गढ़ंत कहानी, इसकी क्या हकीकत समझ आई सर आपको? देखें, इंडिया जो है वो कंटिन्यूसली जो है वो एक बिल्कुल टेक्टिकल लेवल पे उनकी सोच है। वो घुस चुके हैं एक ऐसी सिचुएशन के अंदर जहां पे वो छोटे छोटे टेक्निकल इश्यूज को रेज कर रहे हैं। इसको मैं टेक्निकली आपको बिल्कुल अभी क्लियर कर देता हूं। जी जी, बड़ी इंपॉर्टेंट बात यह है कि जब भी कभी कोई जहाज गिरता है उसका एक रैकेज क्लियरली नजर आता है और वो कोई रैकेज दिखाने में कामयाब नहीं हुए। यहाँ पे जब उस विंग कमांडर का एयरक्राफ्ट गिरा है तो उसके टेल से क्लियरली नजर आ रहा था कि वो एक MiG-21 है। और इस तरह की बेबुनियाद बातें करके जब वो कोई उसका एविडेंस नहीं दे पाते हैं तो वो अपनी पोजीशन को और वीक कर रहे हैं। सो देयर इज वेरी क्लियर कंसेंसस इन पाकिस्तान और मिलिट्री अंडरस्टैंड्स इट, और बड़ा रिस्पॉन्सिबली जवाब दिया है कि हमारे F-16 उस इलाके में थे ही नहीं, तो या तो वो एविडेंस दे देना। दे हैव नो एविडेंस टू प्रूव दिस। अच्छा सुहेल साहब, ANI ने एक ट्वीट आज किया था जिसमें उन्होंने एक कुछ रैकेज दिखाया सिल्वर कलर का और कहा कि ये F-16 में यूज़ होता है, उसके इंजन है, और साथ कुछ भारतीय दानिशवरों ने जो खुद साख्ता है उन्होंने प्रूव करने की कोशिश की कि ये सिल्वर कलर की कोटिंग उस इंजन में यूज़ होती है। तो वो छोटे से टुकड़े को जो प्रोबेबली किसी मिसाइल का हिस्सा है उसको पोर्ट्रेट कर रहे थे कि ये F-16 का रैकेज है। मुझे वैसे एक लिहाज से ऑनेस्टली स्पीकिंग आई एम वेरी प्लीज्ड। अगर उन्हें हमारी एयरफोर्स के बारे में इतना इल्म है और उनकी इंटेलिजेंस यही चीज नहीं समझती है कि हमारे किस जहाज में क्या चीज है, तो आई एम वेरी हैप्पी। फिर अगर जब वॉर होगी तो उनको समझ आ जाएगा कि हमारे J-17 की क्या कैपेबिलिटी है और हमारे F-7 की क्या कैपेबिलिटी है। सो ऑनेस्टली इट्स मोर लाइक ए जोक टू मी। तो सुहेल साहब ये फरमाएं कि ये जो पाकिस्तान के बहादुर जवानों जो कल जो कार्रवाई की थी उसका खुलासा समझने के लिए कि हुआ क्या था और कैसे उन्होंने हिट किया था और कितनी बड़ी ये सक्सेस थी, तो आप कैसे सम अप करेंगे? देखिए, आई कैन नॉट गिव यू द टेक्निकल डिटेल्स। उसकी वजह यह है कि एक एयरफोर्स के ये इंपॉर्टेंट टैक्टिक्स होते हैं, वो हम क्यों उनको शेयर करें? उनके तो पायलट्स जो है वो इस टैक्टिक को या इस तरीके को समझ ही नहीं पाए। सो वी नॉट गोइंग टू द टेक्निकल डिटेल्स। व्हाट इज इंपॉर्टेंट इज कि एक गो के अंदर और विद इन वेरी लिटिल टाइम जो पाकिस्तान एयरफोर्स के जेट्स हैं उन्होंने अपनी ऑफेंसिव कैपेबिलिटी भी दिखा दी और एट द सेम टाइम जो रास्ते में आए ये जो विंग कमांडर वगैरह हैं उनको एकदम अपने रास्ते से हटा दिया। एंड दैट इज हाउ द इफेक्टिव एयरफोर्सेस रन। और एक चीज मैं आपको बहुत इंपॉर्टेंट बता दूं, हमारी एयरफोर्स जिस तरह ट्रेन है टोटली बैटल हार्डन्ड एयरफोर्स है और ये मिशन हमारे सादा तरीन मिशन में से एक है। अच्छा। जो भी ये भी डेमोन्स्ट्रेट हुआ है। So our Air Force is prepared for much more complex mission than this। और इसमें कहीं कोई confusion नहीं है कि उन्होंने इंट्रूड किया है, हमारे एयरक्राफ्ट ने उनको एंगेज किया है और उसके बाद उनका ब्लिप खत्म हो गया। सो दिस इज अ वेरी सिंपल स्टोरी। और यानी ये तो मुमकिन नहीं है ना कि अगर आपका जहाज क्रैश भी हुआ है तो आप इतनी दूर से उड़ते उड़ते पैराशूट से पाकिस्तान की हदूद में आन गिरें। यानी ये तो एक बहुत बड़ी फैब्रिकेटेड कहानी मालूम होती है। बिल्कुल नहीं। देखिए, उनका जहाज हमारे अंदर गिरा है, उस जहाज की पिक्चर्स हैं और हम लोग जो फाइटर फ्लाइंग से बिलोंग करते हैं, हम उसकी जहाज की एक जो दुम है या उसका जो है वो वेग देख के पता लग जाता है। द फर्स्ट साइट दैट आई सॉ न्यू इट्स अ MiG-21 बाइसन। सो दैट्स इट। शामी साहब तशरीफ रखते हैं। अच्छा बस नहीं, तो अहमद साहब ये बताइए कि ये जो अपने आप को धोखा दे रहे हैं उसकी क्या वजह है, उसकी किसको बेवकूफ बनाना चाहते हैं? मैं सिंपली ये समझता हूं कि
ये इन लोगों ने स्ट्रेटेजिक लेवल पे और टेक्निकल लेवल पे एक अपने आप को इतनी छोटी सोच में मुलव्वस कर लिया है कि ये बड़ी बात कर रहे हैं। हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं, वो कितना बड़ा जेस्चर दे रहे हैं कि उस विंग कमांडर को छोड़ रहे हैं, वो पीस की बात कर रहे हैं, दुनिया सारी कह रही है मामलात को समझें, वो इसी छोटी छोटी चीजों में घुसे हुए हैं। आई थिंक दे हैव डन स्ट्रेटेजिक मिस्टेक, और वो टेक्निकल गेन करने के लिए कि 2 मील अंदर आके आप क्या प्रूव करना चाह रहे हैं, सो बजाय इसके कि अपनी सोच को बड़ा करें, वो इसी में एम्ब्रॉयल है। उनको समझ जाना चाहिए कि इन छोटी छोटी बातें करने से कतन कोई गेन नहीं होगा, और जब ये चीजें प्रूव नहीं होती हैं तो उनको खुद एम्बैरेसमेंट होती है। फिर दिखा दें F-16 के, फिर वो रैकेज हमें दिखा ही नहीं सकते हैं, जबकि हमारे सारे जहाज हमारे पास हैं। तो उनका ये दावा जो है, इसकी कलई खोलने के लिए क्या किया जा सकता है बैनुल-अक़वामी तौर पर? देखिए, कुछ भी मेरे ख्याल में करने की जरूरत नहीं, इनका झूठ खुद साबित हो जाएगा। द पॉइंट इज के जब तक ये कोई रैकेज नहीं दिखा देते हैं, लेकिन मेरा जाती ख्याल ये है कि हमें एज ए नेशन, एज ए फोर्स, बड़ी चीजों पे फोकस रहना चाहिए। ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया जनाब सुहेल अमान साहब, साबिक एयर चीफ हमारे साथ मौजूद थे। लेकिन चूंकि हमने आज इंगेज कर रखा है एयर वाइस मार्शल रिटायर्ड जनाब शहजाद शोएब साहब को भी, खुर्शीद महमूद कसूरी साहब को भी, और स्टूडियोज़ में मेजर आमिर साहब भी तशरीफ ला चुके हैं। तो आज तो गैलेक्सी है उन दानिश्वरों की, दिफाई तजियाकारों की और खारजा अमूर के एक्सपर्ट्स की जो इन मामलों को समझते हैं। इन सब की राय शामिल करेंगे। आप सबको खुश आमदीद भी कहते हैं। शहजाद शोएब साहब वेट कर रहे हैं, मैं जरा उनसे बात कर लें। शहजाद शोएब साहब कहते हैं जी वो कि ये तो इजेक्ट कर गया था अभिनंदन, और ये तो हीरो है, और इसने तो जनाब F-16 मारा था, इसके जहाज को वो एक मिसाइल हिट हुआ और इसने इजेक्ट कर लिया सेफली, एंड देन ही लैंडेड इनटू पाकिस्तान टेरिटरी। शहजाद शोएब साहब, अच्छा, हमारे एक बड़े सोशल मीडिया के एविड यूजर अब्दुल्ला साद हैं। लाइन डिस्कनेक्ट हो गई जी। अब्दुल्ला साद एरोनॉटिकल और एयरफोर्स के जो मामलात हैं उन पर बड़ी गहरी नज़र रखते हैं। आज इससे पहले कि भारतीय फोर्सेस ये दावा करती, आज सुबह से ही इस नौजवान ने उनका पोस्टमार्टम करना शुरू कर दिया। जो जो टुकड़े वो दिखा रहे थे, उन टुकड़ों को वो मुतल्लिका एयरफोर्स या मुतल्लिका जो जहाज़ बनाने वाली इदारे हैं उनके कंफर्मेशंस के साथ वो एविडेंस दे रहे थे कि आप झूठ बोल रहे हैं। ये आज बड़ी कमाल का काम किया अब्दुल्ला साद ने। मेरी कोशिश होगी कि उनसे भी हम सुने कि उन्होंने कैसे इनके झूठ को बेनकाब किया। उनको भी लाइन में लाइएगा। मेजर आमिर साहब भी स्टूडियो में तशरीफ रखते हैं और खुर्शीद महमूद कसूरी साहब उनके पास भी जाते हैं। पहले मेरे साहब से मेरे ख्याल बात कर लें। मेजर साहब, जो जनाब खुश आमदेद आपको, क्या तो आपका लाहौर आना जो है मुबारक है इस लिहाज से कि तो आप ये जंगों का बड़ा आपका तो वसी तजर्बा है। आप यानी किस सन में आपने आर्मी ज्वाइन की थी? मैंने 71 में। तो 71 की जंग में हिस्सा लिया आपने? नहीं, मैं उस वक्त कैडेट था। कैडेट थे। तो अब आप ये बताइए कि आप कैसा महसूस करते हैं कि पाकिस्तान इस वक्त जो है उसकी जंगी सलाहियत जो है और दिफाई सलाहियत जो है वो किस दर्जे पर है आपके नुक्ते नज़र? शामी साहब, इंडिया के साथ हम 2 तरह की जंगों में मुलव्वस रहे हैं। एक इनविजिबल वार, खुफिया जंग, ठीक, और एक आउटराइट वार जो सन 65 में हमने लड़ी, सन 71 में हमने लड़ी। तो एक तो जंग इंडिया ने भी लड़ी ना हमारे साथ खिलाफ, मुक्ति बानी जब क्रिएट की। मुक्ति 71 की बात कर रहा हूँ। 71 में हमें हजीमत इसलिए हुई कि वो हम अपने कौम से नंबर आजमाते, यानी अपने 1000 मील दूर और ये इस तरह के एनवायरनमेंट में तो आप वैसे भी जंग नहीं लड़ सकते। मुझे याद है 71 के बाद मैं लेफ्टिनेंट था, इन्होंने लीपा में अटैक कर दिया था पूरे डिवीज़न के साथ। टिक्का खान उस वक्त आर्मी चीफ थे और एक ब्रिगेड के साथ उसको बड़ा मुंहतोड़ जवाब मिला था इंडिया को। एक ब्रिगेड के साथ फुल फ्लेज अटैक को लीपा में बड़ा मशहूर वहाँ पे वो लड़ाई हुई थी। उसके बाद भी खुफिया जंग वो भी लड़ते हैं, हम भी लड़ते हैं, लेकिन हमारा अलमिया ये है कि उस पर हम गुफ्तगू नहीं कर सकते। खुली जंग में हमारी जो सलाहियत है वो तो कल वाज़े हो गई। जो हम कहते रहे, हमारी कमांड कहती रही कि तो 65 की जंग में भी 65 में एक ही हल्ले में पूरी उनकी जो एयरफोर्स जो थी, एयरफोर्स नाकारा होकर रह गई थी जी। रन ऑफ कच्छ में एक हुआ था, वो भी है। तो उसमें तो कल ज़्यादा पीछे नहीं जाते, कल जो हुआ उसमें हमारी सलाहियत। लेकिन मैं सिर्फ एक बात बताता हूँ कि जो हमारी जो इस वक्त खुफिया सर्विस है, इंटेलिजेंस सर्विस है, वो
اس نے تاریخ کی سب سے بڑی خفیہ جنگ لڑی اور سپر پاور کے خلاف لڑی ہے، افغان وار. تو وہ اس افغان وار کے نتیجے مجھے یاد ہے کہ محترمہ بینظیر بھٹو جب وزیر اعظم بنی وہ ISI آئی، اس کو جنرل حمید گل بریفنگ دینے لگے، کچھ آپریشنز دکھا رہے تھے، تو ان کے ہاں تھوڑی سی ہاسٹیلٹی تھی ISI کے بارے میں، وہ ایک بڑے فیز سے گزرے تھے جنرل ضیاء کے دور میں. تو جنرل صاحب نے آخر میں بڑی درمنسی سے سم اپ کیا. انہوں نے کہا کہ محترمہ آپ کا استحقاق ہے کہ آپ جس کو چاہیں نکال لیں ISI سے، کہہ کہ مجھے بھی، لیکن اس ISI کو پریزرو رکھیں، یہ پاکستان کے ہاتھ میں بڑا لیتل ویپن آئے. اس ISI کو بنانے کے لیے ایک افغانستان چاہیے. اسی طرح ہماری جو فوجی طاقت ہے وہ 15 سال وار آن ٹیرر لڑی ہے. بالکل یہ 48 ممالک تو قابو نہیں کر سکے افغانستان میں، جو ہمارے ملک کی اکیلی فورس نے. بڑی اہم ریفرنس کے ساتھ آپ نے بات، چاہے ہماری خفیہ سروس ہے، چاہے ہماری فورسز ہے. وہ خورشید قصوری صاحب نے کہیں اور جانا ہے تو میں ذرا ان کو شامل گفتگو کر لوں. خورشید قصوری صاحب، کچھ دیر پہلے ایک تو بھارتی ملٹری فورس کی جانب سے مختصر پریس بریف آیا. دیکھیے میری ابھی ختم ہو جائے گی بات، مجھ سے جلدی سے بات کرنے دیں، میں آپ سے ہی بات کر رہا ہوں، بات کر لینے دیں. میرے 2-3 چینلز آگے آپ سے بات کر رہا ہوں. ابھی جو وزیر اعظم کا اعلان ہے بھارتی پائلٹ کو رہائی دینے کا، یہ کتنا مؤثر اقدام ثابت ہو سکتا ہے یا یہ ریٹیلیٹ ہو سکتا ہے انڈیا کی جانب سے؟ ہاں یہ بہت مؤثر ہے، اور جو انہوں نے یہ ایفرٹ کی ہے اس کا میں سمجھتا ہوں بین الاقوامی طور پہ بھی اس کو سراہا جائے گا. اور یہ جو ہے جیسچر ایک گڈ ول کا بھی ہے، اور عین ممکن ہے کہ اس کے پیچھے ڈپلومیٹک کافی ایکٹیویٹی ہوئی ہو. پریزیڈنٹ ٹرمپ نے جو آج کہا ہے اس کے ساتھ بھی اس کو لنک کیا جا سکتا ہے، اور عین ممکن ہے کہ اور بہت سی پاورز پاکستان کو اور انڈیا کو جس طرف وہ جا رہے تھے انہیں روکنے کی کوشش کر رہی ہے. اس کی مثال ایسے ہے کہ ماضی میں جب ہوا ہے 3-4 مرتبہ، 1999 میں جب ہوا کارگل کے موقع، تو بروس رائڈل اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ ہم نے مئی میں فیصلہ کیا کہ پاکستان چین اور عربوں کے پاس جائے گا اور ہندوستان جائے گا روس کے پاس اور اسرائیل کے پاس. تو وی گاٹ انٹو ایکشن، اور انہوں نے 99 میں کارگل کے موقع پہ انٹروین کیا. 2001 میں جب ہوا اس وقت انہوں نے یہ جو معاملہ تھا، اس وقت میں فورن منسٹر بن گیا تھا 2002 میں، یہ جو آپریشن پرکرام تھا تو اس کے اندر بھی انہوں نے کونڈولیزا رائس جو نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر تھیں اس وقت، اور مجھ سے رابطے میں تھے سیکرٹری آف اسٹیٹ کولن پال، جو مجھے بریف کر رہے تھے کہ بھی اچھی چیزیں آنے والی ہیں، آپ پازیٹیولی رسپونڈ کیجیے گا. پھر جب بامبے کا اٹیک ہوا 2008 میں، جو بھی واقعات ہوئے بامبے میں، تو کونڈولیزا رائس کو اس وقت تو سیکرٹری آف اسٹیٹ بن گئی تھیں، ان کو بھیجا گیا بامبے، اور پاکستان میں بھیجا گیا سینیٹر مکین، لنڈزے گریم اور ولف ہالبروک جو اس وقت ایف پیک کے انچارج تھے. انہوں نے مجھ سے ملاقات کی ایک پرائیویٹ، اینڈ آئی ایم سرٹن کہ پاکستان آرمی سے یا اور کسی سے جس سے بھی انہوں نے ملنا تھا وہ ملے. ان کا بھی ایفرٹ ڈی ایسکلیشن تھا. تو یہ جتنی ایفرٹس ہیں ڈی ایسکلیشن کی، یہ آج پوری انٹرنیشنل کمیونٹی چاہ رہی ہے. رشیا نے آفر کیا ہے اسی سلسلے میں، اور سب ڈی ایسکلیشن کی بات کر رہے ہیں. تو پرائم منسٹر کا جو قدم ہے اس کو آپ اس طرح دیکھیے کہ وہ اس کو ویل ریسیوڈ کیا جائے گا. ہندوستان میں جو اپوزیشن کی پارٹیز ہیں وہ مزید یہ پرائم منسٹر مودی کو کہیں گی کہ وہ الیکشن کے لیے ہی یہ سب کچھ کیے جا رہے ہیں، حالانکہ پاکستان نے گڈ ول جیسچر کیا ہے اور پھر بھی اس میں وہ میم میں نکال رہے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ کسی پوائنٹ آف ویو سے اس کو دیکھا جائے پازیٹیو ہے. جو لوگ یہ اعتراض کر رہے ہیں کہ جی اس کے بدلے میں کچھ لینا چاہیے تھا، یہ اس قسم کی جو ہے نا معاملات، یہ ایک بڑی ٹیکٹیکل نیچر کے ہیں. جب آپ بات کر رہے ہیں اسٹریٹجک ویژن کی، اس کے اندر جو 2 نیوکلیئر پاورز ہیں ان کو ایز نیوکلیئر پاورز بیہیو کرنا چاہیے. نیوکلیئر پاور کی کیا ڈیفینیشن ہے؟ پہلی، اٹ ہیز ٹو بی رسپانسبل. پاکستان نے رسپانسبلی بیہیو کیا ہے، اس کے پرائم منسٹر نے، اس کی فوج نے. ان کا جو لہجہ تھا بہت کنٹرولڈ لہجہ تھا، انہوں نے ایکشنز بھی کنٹرولڈ کیے ہیں اور فوری طور پر وہ میڈیا کو بریف کرتے رہے، انہوں نے چھپا کے نہیں رکھا. ہندوستان بڑی ایگریسو پوسچرنگ کرتا رہا ہے جو کہ ان بیکمنگ ہے فار اے نیوکلیئر پاور. اعتراض تو پاکستان پہ ہوتا تھا کہ جی
پاکستان جو ہے وہ نیوکلیئر پاور ہے اور اس کے ایکشن جو ہے رسپانسبل نہیں. اس سارے پچھلے اچھا قصوری صاحب اب دیکھیں تازہ ڈیولپمنٹ سن لینا ساتھ. آپ درست فرما رہے ہیں. ایک تو سعودی ولی عہد کا خصوصی پیغام لے کر عادل الجبیر جو فارن منسٹر ہیں سعودی عرب کے وہ پاکستان آ رہے ہیں, کنفرمیشن دی ہمیں شاہ محمود قریشی صاحب نے. دوسرا ابھی محمد بن زیاد کی جانب سے آفیشیل ان کا جو ٹویٹر ہینڈل ہے وہاں سے انہوں نے ٹویٹ کیا ہے کہ محمد بن زیاد میکس ٹیلی فون کالز ٹو انڈین اینڈ پاکستانی پرائم منسٹرز, اور انہوں نے اس ضرورت پر زور دیا ہے کہ دونوں وائزلی ٹریٹ کریں ساری صورتحال کو اور پریورٹی دیں ڈائیلاگ کو اور کمیونیکیشن کو. یہ تازہ اپڈیٹ آپ سے میں شیئر کر رہا ہوں. جی ہاں دیکھیے یہ دونوں چیزیں وہ اسی میں آ رہی ہیں جو میں آپ کی خدمت میں عرض کر رہا تھا کہ ساری بین الاقوامی برادری ڈسٹربڈ ہے, خاص طور پہ جو گلف کے ممالک ہیں اس کو بھول جائیں کہ ان کا ہندوستان سے کیا ٹریڈ اور پاکستان سے کیا لنکیجز ہیں, ان کا اپنا انٹرسٹ اس میں ہے. خدا نہ خواستہ اس قسم کی اگر کوئی جنگ ہوگی تو نیول بلاکیڈز بھی ہو سکتے ہیں, اور خدا نہ خواستہ اگر یہ معاملہ کہیں آگے جاتا ہے تو یہ پورے خطے کو لپیٹ میں لے گا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پوری انٹرنیشنل کمیونٹی اس میں انگیجڈ ہے, اور پرائم منسٹر نے جو بڑا ٹائملی قدم اٹھایا ہے اس کو آپ اسٹریٹجیکلی دیکھیں, جو کہ دیکھنا چاہیے. ایسے معاملات میں ان کو میم میں چھوٹی چھوٹی نہیں کرنی چاہیے. تو اس کو اور مجھے بڑی خوشی ہے کہ آج جب پارلیمنٹ میں یہ کیا گیا تو پاکستان نے ثابت کیا کہ جو بھی ہمارے آپس میں اختلافات ہیں وہ ایک طرف لیکن یک زبان ہے اس معاملے کو ڈیل کرنے کے لیے. ویری ٹرو سر, بہت شکریہ سر آپ کے وقت کا. شام صاحب ایک بریک لے رہا ہوں, واپس آتے ہیں تو دوبارہ میرے سب سے بات کریں گے, آپ سے بات کریں گے, اور پھر جو بھارتی سیکیورٹی فورسز کی حالیہ پریس بریف ہے اس کو مزید ہائی لائٹ کریں گے. اور ساتھ ابھی کچھ دیر پہلے نریندر مودی صاحب ایک سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کی ایک تقریب سے خطاب کر رہے تھے تو ان کا یہ ایک زومانی موقف سامنے آیا. وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ سائنسدان ہیں, آپ پائلٹ پروجیکٹ کرتے ہیں, تو ابھی ایک پائلٹ پروجیکٹ ہوا ہے, ابھی ریئل کرنا باقی ہے, پہلے پریکٹس کی تھی. ایک بریک کے بعد ویلکم بیک ناظرین. شامی صاحب میں نے بریک سے پہلے ذکر کیا تھا کس طرح مودی صاحب نے رسپونڈ کیا ہے. امکان تو ہے آج رابطہ ہوگا دونوں رہنماؤں کے درمیان, لیکن وہ کہتے ہیں ابھی ایک پائلٹ پروجیکٹ ہوا ہے, ابھی ریئل کرنا باقی ہے, پہلے پریکٹس کی تھی. مگر پریکٹس تو ناکام ہو گئی نا, کیونکہ ابھی نندن آ گیا نا ادھر. تو ابھی نندن جب ادھر آ گیا اور ابھی وہ یعنی ان کا طیارہ جو ہے کل کوئی اور نندن ہاتھ آ جائے گا پھر کیا کریں گے. پھر ابھی یہ دیکھیے سیاستدان جو ہے وہ اپنے دعوے کرتے رہتے ہیں, گھسیانی بلیاں کھمبا نوچتی رہتی ہیں. دیکھیں آج انڈین نیشنل کانگریس نے آفیشلی ایک بیان دیا, انہوں نے کہا کہ یہ کیسے رہنما ہے مودی جی کہ 1 منٹ کے لیے اپنی کیمپین میں بریک نہیں لگا رہے. ہمارا ایک ونگ کمانڈر جو ہے پاکستان کی حراست میں ہے, انہیں کوئی خوف نہیں ہے, اور یہ مسلسل سیاست پہ کھیل رہے ہیں اور اس ساری سچویشن کو یوز کرنا چاہ رہے ہیں سیاست کی نظر. پھر جو یہ بی ایس یادو کا بیان آج صبح سے آپ دیکھ رہے ہیں جو کرناٹکا کے بی جے پی کے چیف ہیں, وہ یہ کہتے ہیں 22 مور سیٹس, مزید 22 سیٹیں کرناٹکا میں ہم جیتیں گے. یہ جو اے اسٹرائک کا ڈرامہ ہم نے رچایا اس کے بس جو سچ ان کی زبان سے نکل گیا. تو ظاہر ہے کہ دنیا تو یہی کہہ رہی ہے نا کہ اس کمپین کا حصہ ہے, اور اصل میں تو یہ ٹارگٹ اس کا جو ہے وہ خود ان کی مخالف سیاسی جماعتیں ہیں. کانگریس ہے, راہل گاندھی ہے, جس کو شکست دینے کے لیے پاپڑ بیل رہے ہیں. بالکل بالکل. اچھا میرے صاحب یہ بتائیے گا, اب یہ جو ایل او سی پہ جتنا الرٹ تھا, جتنا خدشہ ہے اور جتنی جھڑپیں ہو رہی ہیں, پھر جو مودی صاحب کے جو بیانات سامنے آ رہے ہیں, پھر ان کی ایئر فورس اور ملٹری جس طرح کی کیمپین کر رہی ہے, ہم تو خیر سگالی کے تحت پیغامات دے رہے ہیں, بار بار انٹرنیشنل کمیونٹی بیچ میں آ رہی ہے, لیکن یہ جو جارحیت ہے سرحدوں پر, اس کو کیسے ڈیل کیا جائے اور اس کو کیسے دیکھ رہی ہے فوج فی الحال؟ دیکھیں ہمیں تو یہی کرنا چاہیے جو ہم کر رہے ہیں. ہمارا کنڈکٹ بڑا گریسفل ہے, جو پرائم منسٹر کا ہے, جو آرمی کمانڈ کا ہے, جو سب کا ہے, قوم کا. آج آپ دیکھیں جب پائلٹ کی رہائی کا اعلان ہو تو پورے پارلیمنٹ نے ڈیسک بجائے. سو ہمیں اپنا کنڈکٹ نہیں چھوڑنا چاہیے, ایک گریسفل کنڈکٹ ہے ہمارا, ہم اس سے ہمارے وقار میں اضافہ ہو رہا ہے. جہاں تک بارڈر پہ تو وہاں ہماری فوج بیٹھی ہوئی ہے, وہ ٹیکل کر رہی ہے, آج سے نہیں, وہ تو 1 سال سے وہ لگے ہیں, کبھی سویلین کو مارتے, کبھی اس کا جواب تو دیا جاتا ہے باقاعدہ. سو وہ ایک مختلف ایشو ہے, لیکن جو کنڈکٹ ہے ہمارا وہ مثلا آج یہ پائلٹ تھا, یہ اگر اس کو نہ چھوڑتے تو پاکستان کو کیا فائدہ تھا؟ مجھے تو نظر نہیں آ رہا پاکستان کو کوئی فائدہ ہونا تھا. چھوڑنے سے پاکستان کے وقار میں تو اضافہ ہوا ہے نا. ہم تو پوزیشن آف اسٹرینتھ سے بات کر رہے ہیں. جو انہوں نے کیا انیشیلی جھوٹ بولا, 350 مارے گئے,
جھوٹ پہ جھوٹ ہے نا. 2 درخت زخمی ہوئے. ہاں 2 درخت زخمی ہوئے. 2 درخت کو 350 بنا لیتے. آج کوئی ریکٹ میزائل کا دکھا کے تو اس کو F-16 بنا رہے 2 دن بعد سوچ کے. ہمارے پاس تو ان کی ایکٹیویٹیز کی ثبوت ہیں. ایک ابھیانت نندن, کلبھشن, خفیہ جنگ کا کلبھشن, کھلی جنگ کا یہ, وہ کوئی ثبوت دکھائے نا. ملبہ پڑا ہوا ہے. ہاں ملبہ. اچھا جو آج شامی صاحب آپ سے بھی ویسا جو آج جس طرح سے خان صاحب نے اس فیصلے کے ساتھ ساتھ جو گفتگو کی اس میں ایک بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ یہ تھا کہ آج پرائم منسٹر پاکستان انڈین عوام کو بھی مخاطب کر رہے تھے اور یہ میرے صاحب کی خواہش تھی. لیکن آپ کی یہ خواہش کیوں تھی؟ میں دن کو آپ سے بات ہوئی تھی, میں نے 2 باتیں کی تھی کہ ایک اس پائلٹ کو چھوڑ دینا چاہیے جب پاکستان کے سٹیکس اور فائدے اور نقصان کے حوالے سے بات کرتے ہیں. دوسرا میں نے کہا پاکستان وہ انڈیا کے سول سوسائٹی کو, انڈیا کے لوگوں کو ایڈریس کریں ہم. یہ جو جنگ اس نے چھیڑی ہے, جو ہاسٹیلٹیز اس نے کریٹ کی, اس کا کوئی کاز تو نظر نہیں آ رہا ہے. کوئی کاز نہیں سوائے اس کے کہ وہ اپنے الیکشن کو بوسٹ کرنا چاہتا ہے. اس کے اپنے ڈومیسٹک یا پرسنل نیڈز ہیں. یہ اس میں تو انڈین میں نیشنل کاز نہیں ہے, ایک اوپینین پیدا ہو گیا. سو ہمیں اس چیز کو ایکسپوز کرنا چاہیے, ان کو سمجھانا چاہیے کہ بھائی ایک آدمی 2.25 ارب لوگوں کی زندگیوں سے کھیل رہا ہے صرف اس لیے کہ میں دوبارہ پرائم منسٹر بنوں. یہی کاز ہے نا, اس کے علاوہ تو کوئی کاز نہیں. تو اسی لیے انڈیا میں بھی سینر ایلیمنٹس موجود ہے, یہ نہیں کہ نہیں وہاں پہ, وہاں وہ بمبئی کا کلکرنی ہے, وہاں مایاوتی ہے, وہاں وہ جو آج تو جو ان کے دانشور ہیں راجدیپ سردیسائی ہو جائے دیکھیں یا دیگر جتنے بھی مؤثر آوازیں تھیں وہ ساری پرائم منسٹر کے اس اقدام کے اوپر کہہ رہے تھے کہ اخلاقی لیڈ تو پرائم منسٹر نے لے لی ہے. ہاں سو ہمارا جو نقطۂ نظر ہے وہ تو امن کا ہے اور ہونا بھی چاہیے. سو کیا ان لوگوں کو سمجھانا, میرا تو خیال ہے کہ ایک بہتر راستہ ہے کہ ان کو سمجھایا جائے کہ تمہارے پاس ایک لیڈر ایسا آیا ہوا ہے جو انتہا پسند بھی ہے, جو ٹیررسٹ بھی ہے, جو برملا کہتا ہے کہ میں نے قطر میں پاکستان میں ٹیررزم کی تھی, جو گجرات میں مسلمانوں کو جلا چکا ہے سینکڑوں, جس کے اوپر بین تھا, وہ انٹر نہیں ہو سکتا تھا امریکہ میں. تو ایک ایسا شخص ہے, اب وہ ہمارے نہیں, وہ آپ کے 1.5 ارب لوگوں کی زندگی داؤ پر لگا رہے ہیں. جو امن کی کانسٹیٹوئنسی انڈیا کے اندر بھی تو موجود ہے نا, اس کو ایڈریس کرنا چاہیے. ہاں جس نے گاندھی کے انڈیا کا چہرہ بدل دیا. اچھا اب آپ یہ دیکھیے کہ رابرٹ فسک کی سٹوری چھپی ہے, وہ تو اسرائیل سے اس نے کہا کہ اس سے یہ جو یعنی بی جے پی کے انتہا پسند ہیں, یہ اسرائیل کے ساتھ زیونسٹ کے ساتھ مل کے اور کم و بیش انہوں نے $400 ملین کا اسلحہ ان سے خریدا 1 سال کے اندر, اور یہ سارا جو بارود اسلحہ استعمال ہو رہا ہے اور یہ ساری جو فریزز استعمال ہو رہی ہیں یہ اسرائیلی ہیں. اسرائیل نے پہلی دفعہ یہ اصطلاح استعمال کی تھی کہ ٹیررسٹوں کے کیمپ ہیں, ہم ان کو نشانہ بنا رہے ہیں, اور ان کا یہ کوئی سیریا اور غزہ نظر آئے ہیں مجھے, یہ رابرٹ فسک نے لکھا ہے. لیکن پاکستان جو ہے وہ تو وہ لبنان نہیں ہے, اور پاکستان پر جو اس طرح کی مشق کریں گے تو پھر ان کو منہ کی کھانی پڑے گی. ایک بریک ناظرین پروگرام میں ہم لے رہے ہیں, ملتے ہیں آپ سے اس چھوٹی سی بریک کے بعد, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. اب انڈین میڈیا میں جو نیا جنون سوار ہوا وہ یہ ہوا کہ ہمارے 3 سروسز چیف آئے ہیں سامنے, انہوں نے وہ ریکج دکھایا, اس میزائل کا ملبہ دکھایا جو پاکستان کی جانب سے شوٹ ہوا, اور کہ یہ ثبوت ہے کہ F-16 استعمال ہوئے, اور پھر یہ کہا کہ F-16 مار بھی ہم نے گرایا لیکن وہ گرا پاکستانی حدود میں ہے. اب یہ اتنی بے تکی یہ من گھڑت تعویلیں ہیں کہ اس کا جو پروپیگنڈے کو جو آج صبح سے ایکسپوز کرنا شروع کیا نا, وہ میں نے ذکر کیا تھا عبداللہ سعد, ہمارے ایک سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں, ان طرح کے معاملات پہ گہری نظر رکھتے ہیں. تو عبداللہ السلام علیکم, آپ یہ بتائیں کہ ANI نے فائل پکچرز بھی کچھ شیئر کی لیکن ساتھ میں کچھ ریکج دکھایا, ساتھ کچھ F-16 کے انجن کا حصہ دکھا کے یہ ثابت کرنے کی کوشش کی کہ دیکھیں یہی وہ مشین تھی جس کو ہم نے مار گرایا ہے. یہ کیسے انفولڈ کیا آپ نے یہ کہانی کہ یہ جھوٹ ہے؟ وعلیکم السلام. کہانی جھوٹ کا بہت سمپل تھا. ان لوگوں نے جس F-16 کے 2 پاور پلانٹس کہتے ہیں انجنس ہوتے ہیں جو اس ٹائم پہ دنیا میں یوز کیے جا رہے ہیں, ایک پریٹ اینڈ وٹنی کا بنایا ہوا ہے اور ایک GE کا بنایا ہوا ہے. جو ہم لوگوں کے پاس چونکہ پچھلے 25 سال سے پریٹ اینڈ وٹنی کے ہی ہم انجنس یوز کرتے ہیں, جب سے بلاک 50 ہم نے پہلا بلاک دیا تھا 1980s میں,
اور تو ہم لوگوں نے اس کی ہمارے پاس مینٹیننس اور یہ ساری بڑی فیسلٹیز ہمارے پاس پہلے سے موجود تھیں. تو ہم نے چوائس یہ کی تھی کہ جب ہم نے نئے F-16 لیے تھے اور MLUs کروائے تھے اپنے F-16 کے, مطلب ان کو اپ گریڈ کرایا تھا پرانے سسٹم سے نئے سسٹمس پہ, تو ہم نے ان کے انجن چینج کروائے تھے اور یہ طے کیا تھا کہ ہم پریٹ اینڈ وٹنی کے ہی انجن ڈلوائیں گے جو تھوڑے سے کم پاورفل ہیں بنسبت اس کے جو نارمل آ رہے تھے GE کے انجن سے جو زیادہ پاورفل ہیں. اس کی بیسکلی وجہ یہ تھی کہ ہمارے لیے ان کی مینٹیننس کرنا آسان تھا کیونکہ ایک سسٹم پہلے سے ان پلیس تھا. جو انڈینز نے تصویر پوسٹ کی ہے وہ ایک GE کے انجن کی ہے جو ہمارے F-16 پہ نہیں انسٹالڈ ہے. جو اور دوسری بات یہ انہیں ایک چھوٹی سی ایک ایسی چیز پکڑنے کی کوشش کی ہے جو کہ ہر انجن کے اندر پائی جاتی ہے, لیکن اگر آپ اس کو دیکھیں تو اس کے باکسز وغیرہ ہر چیز رشین سسٹم سے زیادہ ملتے جلتے ہیں, لیکن انہوں نے اس کو ملانے کی کوشش کی کہ کیونکہ یہ ایک دھاریاں سی ہیں گول بنی ہوئی, یہ بالکل GE کے اس بنے ہوئے انجن کے جو کہ ایسا صحیح نہیں, ہم اس کمپنی کے انجن ہی یوز کر رہے ہیں. اور اگر آپ پیٹ اینڈ وٹنی کا وہی انجن اٹھائیں تو اس کے وہ دھاریاں بالکل ڈائیگنل ہیں, وہ اسٹریٹ نہیں ہے جیسے کہ انہوں نے پوسٹ کرنے کی کوشش کی ہے. تو یعنی بنیادی طور پر اگر یہ ایڈیٹرز جو بیٹھے ہوئے ہیں اخباروں میں یا ان کے جرنلز جو ہیں وہ اگر گوگل بھی کر لیتے تو شاید خاصی تشفی ہو جاتی. وہ F-16.net پہ باقاعدہ اس کی نیوز سٹوری ہے کہ پریٹ اینڈ وٹنی بہت خوش ہوا تھا کہ پاکستان نے اپنا آرڈر GE کے بجائے ہمیں دیا ہے کہ اپنے سارے کے سارے انجن ہم سے چینج کروانا, ہم بہت خوش ہیں کہ بہت شکریہ عبداللہ, بہت شکریہ آپ کا, بہت شکریہ. اچھا جی میرے عام صاحب, اب آپ یہ بتائیے کہ چلیے ہم مستقبل کی طرف دیکھیں ذرا کہ اب ہونا کیا چاہیے, کیا سجیسٹ کریں گے آپ؟ جی ہونا تو یہی چاہیے جو پاکستان کا موقف ہے, ٹھیک کہ جنگ وہ تھوڑا لائٹ موڈ ہے. ہمارے ایک دوست ہیں ناصر سعید, وہ کہتے ہیں کہ بھیک جب مانگنے نکلوں گا تو در کتنے ہیں, پوچھ کا ہن سے نئے سال سفر کتنے ہیں, جب ملے جنگ سے فرصت تو ذرا گن آ کر فاختاؤں کے جلسے ہوئے پر کتنے ہیں. واہ. جنگ کے نتیجے میں تباہی ہوتی ہے. وہ کوئی بھی جنگ کوئی بھی امن پسند شخص وہ جنگ پسند کی آرزو نہیں کرتا. سو کرنا تو یہ چاہیے, لیکن کیا یہ منظر کی طرف ہم جا سکتے ہیں, پہنچ سکتے ہیں, اس پہ تھوڑی سی کنفیوژن ہے. وہ اس لیے ہے کہ میں کوئی فل فلیج وار نہیں دیکھ رہا ہوں, زیادہ اسکلیشن میں نہیں دیکھ رہا ہوں. اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان اور انڈیا کے درمیان معاملات کو ڈیفیوز کرنے کی کوئی میکینزم نہیں ہے جیسے کولڈ وار میں تھی روس اور امریکہ کے درمیان. ڈائریکٹ میکینزم نہیں ہے. ہمیشہ جب امریکہ نے انٹروین کیا ہے تو پھر ڈیفیوز یہ سچویشن. آپ 2008 پال. سو ابھی ٹرمپ نے لگ رہا ہے کہ وہ آپ سمجھتے ہیں کہ حالات مزید خراب نہیں ہوں گے, زیادہ نہیں ہوں گے. وہ تو دیکھیں نا ہمارے دوست تھے جلسہ انصاری صاحب, وہ کہتے تھے کہ جنگ ہم نے جنرل ضیاء الحق نے 3 جنگیں جیتی انڈیا سے کیونکہ ہونے نہیں تھی. تو جنگ جیتنے کا سب سے اچھا طریقہ یہ ہے کہ نہ ہو. دیکھیے اب 2 باتیں ہیں. ایک تو مولانا قاری فضل اللہ دنیا سے رخصت ہوئے 80 سال کی عمر میں. مسجد اقصی جمیل ہے سمن آباد لاہور میں, اس کے امام تھے. 60 سال سے تدریس سے وابستہ تھے اور بیماری کے باوجود وہاں امامت کے فرائض انجام دیتے رہے. مجیب الرحمان انقلابی صاحب ان کے فرزند ارجمند ہیں. اور پھر آج ہمارے بہت اچھے دوست وکیل احمد خان جو مذہبی امور کے سیکرٹری رہے, کمشنر انکم ٹیکس رہے لاہور میں, پھر فیڈرل بورڈ آف ریونیو کے ممبر رہے. ایک علالت کے بعد مختصر سی علالت کے بعد رخصت ہو گئے. بہت ہی دیانتدار, بہت اچھے شخص تھے, بہت پڑھے لکھے. ان دونوں بزرگوں کے درجات بلند کریں. وقت بھی ہنستے مسکراتے ہر وقت, لیکن دنیا سے رخصت ہوئے. اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے. ناظرین اجازت دیجیے, پروگرام وقت یہاں ختم ہوتا ہے. آپ سے ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.